السلام علیکم ناظرین کرام، آئیے ہم اور آپ مل کر ایک عظیم شخصیات کی زیارت کا شرف حاصل کریں۔ یہ مزار شریف حضور بھولے شاہ دیوان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہے۔ آپ کو پردہ کیے 249 سال ہو گیا ہے۔ آپ کی مزار شریف بنارس میں مرجع خلائق ہے۔